बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं असद सुबहानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। पाकिस्तान में 24 घंटों में कोरोना के 40 मरीज इंतकाल कर गए। अमवात 985 हो गई। मजीद 1932 अफराद में वायरस की तशखीस से मरीजों की तादाद 45,898 हो गई। 13,101 मरीज सेहतियाब हो चुके। पाकिस्तान में कोरोना वायरस से मजीद 40 मरीज इंतकाल कर गए, जिससे अमवात की तादाद 985 हो गई। पंजाब में 289, खैबर पख्तूनख्वा में 345, बलोचिस्तान में 38, गिलगित बल्तिस्तान में 4, आज़ाद कश्मीर में 1 और इस्लामाबाद में 9 मरीज इंतकाल कर चुके हैं। पाकिस्तान भर में 24 घंटों के दौरान 1932 अफराद में कोरोना वायरस की तशखीस हुई, जिससे मरीजों की तादाद 45,898 हो चुकी है। पंजाब में 16,685, सिंध में 17,947, खैबर पख्तूनख्वा में 6,554, बलोचिस्तान में 2,885, गिलगित बल्तिस्तान में 556, इस्लामाबाद में 1,138, आज़ाद कश्मीर में 133 मरीज हो चुके हैं। मुल्क भर में 13,101 मरीज सेहतियाब हो चुके हैं। दुनिया भर में कोरोना से हलाकतों की तादाद 3,23,000 हो गई। मरीजों की तादाद 49,50,000 तक जा पहुंची। 19,30,000 अफराद सेहतियाब हो गए। कोरोना वायरस से दुनिया भर में 3,23,000 अफराद को निगल गया। मरीजों की तादाद 49,50,000 तक जा पहुंची। अमेरिका में कोरोना ने पंजे गाड़ दिए। 15,70,000 अफराद में वायरस मुंतकिल हो चुका है। 93,533 अफराद हलाक हो चुके हैं। अमेरिका के बाद बरतानिया में हलाकतें सबसे ज्यादा हैं। बरतानिया में 35,341, इटली में 32,169, स्पेन में 27,709, फ्रांस में 28,239, जर्मनी में 8,193, हॉलैंड में 5,715 अफराद हलाक हो चुके हैं। कनाडा में 5,842, रूस में 2,837, भारत में 3,179, तुर्की में 4,171 अफराद, ईरान में 7,119, अफगानिस्तान में 190 और सऊदी अरब में 329 अमवात हो चुकी हैं। अफसोसनाक खबर शामिल करेंगे। कोरोना से मुतासिर पीटीआई की एमपीए शाहीन रजा इंतकाल कर गई। शाहीन रजा की 4 रोज कबल तबीयत खराब हुई। लाहौर के अस्पताल में जेर इलाज थी। गुजरांवाला से शाहीन रजा पीटीआई की खुसूसी निशस्त से मुंतखब हुई थी। डीसी गुजरांवाला सुहेल अशरफ का कहना है कि एमपीए शाहीन रजा को इलाज के लिए डीएचक्यू शिफ्ट किया गया और वेंटिलेटर पर मुंतकिल किया गया। हालात मजीद बिगड़ने पर लाहौर मुंतकिल किया गया, जहां वो दम तोड़ गईं। दो माह बाद मुल्क भर में रेल का पहिया चल पड़ा। मुसाफिरों के घरों को वापसी शुरू हो गई। लाहौर से पहली ट्रेन सुबह 6:30 बजे रावलपिंडी के लिए और पाकिस्तान एक्सप्रेस रावलपिंडी से कराची के लिए रवाना हुई। स्टेशन पर सैनिटाइजिंग वॉक थ्रू गेट नस्ब कर दिया गया। मुसाफिरों को 1 घंटा पहले स्टेशन पर पहुंचना होगा। कोई छोड़ने जाएगा ना ही लेने। हिफाजती इंतजामात की खिलाफवर्जी पर मुसाफिरों को जुर्माने भी किए जाएंगे। लाहौर से पहली ट्रेन सुबह खराम रावलपिंडी के लिए सुबह 6 बजे रवाना हुई। रावलपिंडी रेलवे स्टेशन से पाकिस्तान एक्सप्रेस कराची के लिए और रेल कार लाहौर के लिए रवाना हुई। स्टेशन पर सैनिटाइजिंग वॉक थ्रू गेट नस्ब किए गए, जहां से मुसाफिरों को गुजार कर ट्रेन में सवार किया गया। कराची से पेशावर जाने वाली ट्रेन अवाम एक्सप्रेस के जरिए ट्रेन ऑपरेशन का आगाज किया गया। दीगर ट्रेनें भी शेड्यूल के मुताबिक मंजिल की जानिब रवाना हो रही हैं। ग्रीन लाइन एक्सप्रेस रात 3 बजे मारगरा रेलवे स्टेशन से चलेगी। कराची से रावलपिंडी के लिए तेजगाम की रवानगी शाम 6 बजे होगी। तेजगाम एक्सप्रेस कराची से आज शाम 6 बजे, पाक बिजनेस एक्सप्रेस कराची से जुमेरात दोपहर 4 बजे और लाहौर से 4:30 पर रवाना होगी। जाफर एक्सप्रेस कल कोयटा से सुबह 9 बजे और पेशावर से 9:30 पर चलेगी। रेलवे हुकाम के मुताबिक ट्रेनों के रिजर्वेशन दफातर बंद हैं। बुकिंग सिर्फ ऑनलाइन की जाएगी। मुसाफिरों को रवानगी से 1 घंटा पहले स्टेशन में दाखिले की इजाजत होगी। अहले खाना स्टेशन नहीं आ सकेंगे। हुकूमत और ट्रांसपोर्टर्स में डेडलॉक बरकरार होने से ट्रांसपोर्ट का पहिया न चल सका। मुख्तलिफ शहरों में बस टर्मिनल्स खाली होने से मुसाफिर खार हो गए हैं।
لاہور کے لاری اڈے پر سواریوں کی کم تعداد کے باعث بسوں کی روانگی میں تاخیر ہے۔ یتیم خانہ چوک اور بند روڈ پر اے سی کوچز کے اڈے بدستور بند ہے۔ اے سی کوچز مالکان کی نمائندہ تنظیم کے حکومتی شرائط پر بسیں چلانے سے انکار کر چکی ہے۔ سٹی بس ٹرمینل سکندریہ کالونی جنا ٹرمینل ٹھوکر سے بھی بسیں نہ چلیں۔ مسافر غیر یقینی صورتحال سے دو چار ہیں۔ فیصل آباد میں ٹرانسپورٹرز اور حکومت کے درمیان ڈیڈ لاک برقرار ہے۔ ٹرانسپورٹرز ایس او پیز پر نرمی اور کرایوں میں کمی کا فیصلہ واپس لینے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ بس اڈوں پر موجود مسافر کئی گھنٹے انتظار کے بعد واپس لوٹنے پر مجبور ہیں۔ ملتان کے جنرل بس اسٹینڈ پر ٹرانسپورٹرز نے حکومتی شرائط کے خلاف احتجاج کیا۔ حکومت کی جانب سے جاری ایس او پیز پر عمل درآمد ممکن نہیں۔ اگر 2 سیٹوں پر ایک مسافر بٹھانا ہے تو ہمیں کرایہ ڈبل لینے دیا جائے۔ اسلام آباد کا فیض آباد میں بس اڈا بند ہے۔ پشاور میں 1.5 ماہ سے بند پبلک ٹرانسپورٹ بحال ہو گئی۔ ٹرانسپورٹرز کی منمانیاں جاری۔ پیٹرولیم مصنوعات سستی ہونے کے باوجود کرائے کم نہیں کیے۔ کوئٹہ میں حالات کے پیش نظر صوبائی حکومت نے پبلک ٹرانسپورٹ نہ کھولنے کا فیصلہ کیا ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ ایس او پیز کے بغیر ٹرانسپورٹ کھولنے سے کورونا دیہاتوں تک پھیل سکتا ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس گلزار احمد نے کہا ہے کہ ہفتہ اتوار کو بڑے شاپنگ مالز کھولنے کا حکم صرف عید تک کے لیے دیا۔ جسٹس سردار طارق نے کہا مالز کھولنے کا الزام عدالت پر نہ لگایا جائے۔ اٹارنی جنرل نے جون کا مہینہ کورونا کے حوالے سے انتہائی خطرناک قرار دے دیا۔ چیف جسٹس گلزار احمد کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ نے کورونا وائرس از خود نوٹس کیس کی سماعت کی۔ چیئرمین این ڈی ایم اے عدالت کے سامنے پیش ہوئے چیف جسٹس گلزار احمد نے کہا ہماری تشویش اخراجات سے متعلق نہیں، ہماری تشویش سروسز کے معیار پر ہے۔ کورونا کے مشتبہ مریض کا سرکاری لیب سے ٹیسٹ مثبت اور پرائیویٹ سے منفی آتا ہے۔ چیف جسٹس گلزار احمد نے ریمارکس دیے کہ ہمارا غریب ملک ہے، ہماری معیشت کا شمار افغانستان، یمن اور صومالیہ سے کیا جاتا ہے، ہم پیسے سے کھیل رہے ہیں، لوگوں کا احساس نہیں۔ چین میں ایک ہی پارٹی این ڈی ایم اے کو سامان بھجوا رہی ہے، مقامی سطح پر سامان کی تیاری کے لیے ایک ہی مشین منگوائی گئی، تمام طبی آلات پاکستان میں ہی تیار ہو سکتے ہیں۔ وقت آ رہا ہے ادویات سمیت کچھ بھی باہر سے نہیں ملے گا، پاکستان کو ہر چیز میں خود مختار ہونا ہوگا۔ پاکستان سٹیل چل پڑے تو جہاز اور ٹینک بھی یہاں بن سکتے ہیں، پاکستان سٹیل کو سیاسی وجوہات پر چلنے نہیں دیا جاتا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ لوگوں کو جانوروں سے بدتر رکھا جاتا ہے، سرکار کے تمام وسائل لوگوں پر خرچ ہونے چاہیے، مخصوص کلاس کے لیے سرکاری وسائل استعمال نہیں ہونے چاہیے۔ این ڈی ایم اے شہروں میں کام کر رہا ہے، دیہات تک تو گیا ہی نہیں، جتنے قرنطینہ سینٹرز قائم ہوئے ہیں وہ صرف شہروں میں ہیں، دیہات میں لوگ پیروں کے پاس جا کر دم کرا رہے ہیں، سرکاری دفاتر کھول کر نجی ادارے بند کر رہے ہیں۔ سندھ حکومت کے فیصلوں میں بڑا تضاد نظر آتا ہے۔ چیئرمین این ڈی ایم اے نے عدالت کو بتایا کہ اس وقت 20 میں سے صرف ایک جہاز فعال ہے، مزید ایک جہاز بھی خرید لیا ہے، پاک فوج کے 5 ہیلی کاپٹرز کی خدمات حاصل کی گئی ہیں۔ عدالت نے سینٹری ورکرز کو حفاظتی سامان اور تنخواہیں فراہم کرنے کا حکم دیتے ہوئے سماعت 8 جون تک۔ وفاقی کابینہ نے پانی کے منصفانہ تقسیم کے لیے ٹالی میٹرز نصب کرنے کی منظوری دے دی۔ ارسا کے سندھ، پنجاب اور وفاق کے نمائندوں کو ہٹا دیا گیا۔ وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں پانی کی منصفانہ تقسیم وقت کی اہم ضرورت ہے، ٹڈی دل سے نمٹنے کے لیے پوری طرح تیار ہے، کورونا وبا پر سیاست نہ کی جائے۔ وفاقی کابینہ نے ارسا کے لیے سندھ، پنجاب اور وفاق کے نمائندوں کو ہٹانے کی منظوری دے دی۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا۔ کورونا وائرس کیس سے متعلق سپریم کورٹ کے فیصلے کا جائزہ لیا گیا۔ مشیر پارلیمانی امور بابر اعوان نے وزیر اعظم کو سپریم کورٹ کے فیصلے پر بریفنگ دی۔ اس موقع پر وزیر اعظم نے کہا کہ حکومت سپریم کورٹ کے فیصلے پر منوعن عمل درآمد یقینی بنائے گی۔ وزیر اعظم نے قومی قیادت کو پیغام دیا کہ وباؤں کے معاملے پر سیاست نہ کی جائے۔ وفاقی کابینہ نے صوبوں میں پانی کی منصفانہ تقسیم کے لیے ٹیلی میٹرز نصب کرنے کی منظوری بھی دی۔ وزیر اعظم عمران خان نے وفاقی وزیر فیصل بابڈا کے اقدامات کو سراہتے ہوئے کہا کہ پانی کی منصفانہ تقسیم وقت کی اہم ضرورت ہے، وزارت آبی وسائل اس معاملے کو منطقی انجام تک پہنچائیں۔ ٹڈی دل کے بڑھتے خطرات پر بات کرتے ہوئے وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ ٹڈی دل سے نمٹنے کے لیے حکومت پوری طرح مستعد ہے، فوری اور بروقت اقدامات شروع کر دیے تھے۔ اجلاس میں ایس ای سی پی پالیسی بورڈ چیئرمین کو تعینات کی منظوری، جبکہ فیڈرل کنسولیڈیشن فنڈ اور پبلک اکاؤنٹس
आर्म्स की कस्टडी पर और ऑपरेशंस की सबरी मुअख्खर कर दी गई। हेल्थ केयर अथॉरिटी बोर्ड मेंबरान की नामजदगी और मुल्क के बड़े एयरपोर्ट्स आउटसोर्स करने के मामले पर बहस की गई। काबीना ने इस पर एक कमेटी कायम कर दी। वफाकी वजीर इत्तलात व नशरियात शिबली फराज कहते हैं संगीन करप्शन इल्जामात पर जवाब के बजाय नए इंतखाबात का मुतालबा कर दिया गया। शहबाज शरीफ एहतसाब से फरार चाहते हैं, इस मर्तबा भागने नहीं देंगे। लीगी सदर का नाम ECL में डालने का मामला ज़ेर गौर है। अपोजिशन लीडर के नजदीक सियासत इक़दार का नाम है। शहबाज शरीफ कौम को मजीद धोखा नहीं दे सकते। पाकिस्तानी अवाम ने 2018 में भी उन्हें मुस्तरद कर दिया था। पाकिस्तान में जो एयरपोर्ट्स हैं उनको आउटसोर्स करने के लिए, आउटसोर्स मुराद कि उनको किसी भी ऐसी इंटरनेशनल फर्म जिसका कि तजुर्बा भी हो एयरपोर्ट्स चलाने में, ऑपरेट करने में, ताकि पाकिस्तान के जो एयरपोर्ट्स हैं उनको इंटरनेशनल सतह पे लाया जा सके, उनमें तमाम वो सहूलियात रखी जाएं जिससे कि जो कि आलमी और ख़ास तौर पे जितने अहम ममालिक के एयरपोर्ट्स हैं उनके सतह पे उनको लाया जाए। कि इस मुल्क में जिसके शख्स और पूरे खानदान पे इतने सीरियस किस्म के एलिगेशंस हैं करप्शन के। शहजादा अकबर की कॉन्फ्रेंस आपने देखी, एक एक चीज का सबूत दिया, एक एक बंदे का नाम बताया, हर अकाउंट की तफसील बताई गई, अमाउंट बताए गए, लेकिन उसका कोई जिक्र ही नहीं था। बजाय इसके कि वो इस किस्म की बातें करें, उनको तो चाहिए कि वो अपने सवालात जो किए गए उन पे जवाब दें। बजाय जवाब देने के उन्होंने नए इलेक्शंस का मुतालबा कर दिया। यानी कि हंसी भी आती है और रोना भी आता है कि आपसे कुछ सवालात, आप पे एक सीरियस करप्शन के एलिगेशंस हैं, कई कुछ साबित हो गए, कुछ जो है तो साबित होंगे इंशाल्लाह। और एक ऐसी ढिठाई से वो तकारीर कर रहे थे जिसमें कि वो अपने आप को एक बड़ा कौम का एक बड़ा रहनुमा बना के बातें कर रहे थे। तो उनसे ये पूछना चाहिए कि जिस जमहूरियत के वो दावेदार हैं, खुद अपनी रिक्वेजिशन की हुए। दूसरी जानिब वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान कहते हैं शहबाज शरीफ के इंतखाबात की ख्वाहिश पूरी नहीं होगी, 2023 तक इंतजार करें, इंतखाबात अपने मुकर्रर वक्त पर होंगे। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए फयाजुल हसन चौहान ने कहा शहबाज शरीफ ने 2 माह करंतना में रहने के बाद ख्वाहिश सामने रखी, उनकी ख्वाहिश कोट लखपत जेल में ही पूरी होगी। जिन्होंने मुल्क लौटा उन्होंने 5 साल पूरे किए, जो मुल्क बचाना चाहते हैं उनके 5 साल अपोजिशन को खटकते हैं। शरीफ साहब इंतखाबात तो इंशाअल्लाह सितंबर में 2023 सितंबर में अगस्त के एंड में टेन्योर पूरा होगा और दिसंबर 2023 में इलेक्शन होंगे। ये तो है तयशुदा शेड्यूल। अब जहां तक आपकी ख्वाहिश है तो वो जो चुन्नी मुन्नी ख्वाहिश है, हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मगर फिर भी मेरे अरमा ही कम निकले कि मज़दाक, वो ख्वाहिश कोट लखपत जेल में या नैब की हवालात में पूरी हो सकती है नए इंतखाबात की। उसमें आप वजीर आजम के कैंडिडेट बन जाएं और अपने बच्चे शहबाज शरीफ को आप, हमजा शहबाज को आप वजीर आला पंजाब का कैंडिडेट बना दें। वो कोट लखपत जेल या डयाला जेल या नैब की हवालात में कोई इलेक्शन हो तो शायद आपकी ये ख्वाहिश पूरी होगी नए इंतखाबात की, वरना जो इंतखाबात हैं वो नवंबर दिसंबर 2023 में ही होंगे। पहली चीज। दूसरी चीज, मैं हैरान हूं, साहब बहादुर मीडिया पे आए और आपकी ख्वाहिश का क्या इजहार किया। अगर 2008 से लेकर 2013 तक आला और अल्फा डाकों के ऊपर मबनी हुकूमत मुद्दत पूरी कर सकती है, 2008 से 2013 तक आला नस्ल के डाके मारे गए सरकार की छतरी तले, आला नस्ल के, अल्फा नस्ल के। पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान की सियासत और पाकिस्तान की रियासत और पाकिस्तान की हुकूमत और पाकिस्तान के मामलात हुकूमत बदनाम करके जिन रख दिया जिन लोगों ने, वो 5 साल पूरे कर रहे हैं आसिफ अली जरदारी साहब की क़यादत में। वो ठीक अगले 2013 से लेकर 2018 तक वो डाकू प्लस व्हाइट कॉलर क्रिमिनल, व्हाइट कॉलर चोर, जिनके मुतल्लिक
इंटरनेशनल जरायद, इंटरनेशनल मैगजीन्स, इंटरनेशनल अखबारात और आलमी मीडिया हर हफ्ते हर महीने हेडलाइन लगाया करते थे कि दुनिया के टॉप 10 चोरों में नवाज शरीफ साहब। वफाकी वज़ीर रेलवे शेख रशीद कहते हैं शहबाज शरीफ का केस बहुत संजीदा है, उनका नाम ECL में डालने का मामला ज़ेर गौर है। नैब ऑर्डिनेंस में तरमीम इतनी जल्दी नहीं आ रही, 31 मई तक नैब दोनों जानिब झाड़ू फेर देगा। पेशावर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए शेख रशीद का कहना था कि पेशावर से 3 ट्रेनें चलेंगी, ट्रेनों में 60% मुसाफिर होंगे। SOPs पर अमल दरामद की खुद निगरानी कर रहा हूँ, मुआयना करने हर डिवीजन हेडक्वार्टर्स खुद जाऊंगा। कोई गुंजाइश नहीं होगी किसी DS के पास कि वो SOP पर अमल ना करें। उसके मुताबिक हम ये 30 ट्रेनें सुबह से चलाने जा रहे हैं और अवाम 8:30 सुबह, जाफर 9:30 सुबह और खैबर मेल 11 बजे, ये सारी डिमॉन्स्ट्रेशन मैं खुद देख रहा हूँ। सब जगह रिहर्सल हो रही है पाकिस्तान में। हम माफ़ी चाहते हैं, हमने स्टेशन बहुत कम कर दिए हैं क्योंकि हमारे पास मशीनें कम हैं लोगों को टेस्ट करने की और लोगों को उनका टेम्परेचर देखने वाली। सो जितनी हमारी मशीनें हैं हम सबको यूटिलाइज कर रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी मदद करें और अल्लाह ताला खुश असलूबी से ये सारा पैटर्न 31 तारीख तक ये 30 ट्रेनें, और अगर हमने इजाफा किया तो एक आधी ट्रेन का अगर लोगों का बहुत लोड पड़ा तो हम SOP को फॉलो करते हुए एक आधी ट्रेन स्पेशल ईद जो है वो भी चला सकते हैं। कोई रियायत नहीं है टिकटों में क्योंकि हमने आधी टिकट खुद ही कर दी है 60%। दुनिया में 70% है, बरतानिया और इंडिया ने 70% की है, हमने 60% रखी है क्योंकि बड़ी मुश्किल से इजाज़त मिली है। सूबे तावन नहीं कर सकते थे, नहीं कर रहे थे। ये इमरान खान साहब का ख़ास तौर पर मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने इस पब्लिक ट्रांसपोर्ट को, रेलवे को इजाज़त दिलाने। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब कहती हैं हुक्मरान शहबाज शरीफ के बजाय आवाम के सब्र के इम्तिहान की फिक्र करें। मरियम औरंगजेब ने अपने एक बयान में कहा कि इमरान खान की करप्शन, आटा चीनी चोरी, नाअहली और नालायकी से आवाम के सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका। 18 माह में मईशत की बर्बादी ने कारोबारी और ताजिर बरादरी का सब्र खत्म कर दिया। वज़ीर आज़म और उनके तर्जुमानों का झूठ सुन सुनकर आवाम के सब्र की हद गुजर चुकी है। 2 साल नैब न्याजी गठजोड़ की तमाम कोशिशों के बावजूद शहबाज शरीफ के खिलाफ एक थैले की करप्शन ना मिलने पर इमरान साहब सब्र करें। कमर जुमा कायरा कहते हैं कोरोना तेजी से फैल रहा है, एक फैसले के पीछे हुक्मरान छुप रहे हैं। वुज़रा खुद कहते हैं कोरोना तेजी से फैल रहा है। पीपल्स पार्टी के रहनुमा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि मौजूदा दौरे हुकूमत में पाकिस्तान करप्शन में 120वें नंबर पर आ गया। हुकूमत इतना झूठ बोलती है कि सच लगने का गुमा होने लगता है। बड़े अदब से कि अदालत को माजी के किए गए कुछ ऐसे फैसले जिसमें बाकी इदारों की स्टेट अथॉरिटी जो है या इदारों की अथॉरिटी जो है वो अंडरमाइन हो गई है। अगर ये फैक्चुअली दुरुस्त है तो उनको रिव्यू करना चाहिए। मसलन जो रियासत का या जिस तरह हुकूमत का फैसला किया गया था कि कैबिनेट फैसले करेगी, कैबिनेट का फैसला, वजीर का फैसला नहीं चलेगा, वजीर आजम का फैसला नहीं चलेगा, काबीना फैसले करेगी। काबीना की अपनी हैसियत नहीं, काबीना वजीर आजम की होती है, मुंतखब वजीर आजम होता है। वजीर आजम जिस वजीर को चाहे उसको हटा सकता है, जिसको चाहे डिनोटिफाई कर सकता है और जिस मेंबर को चाहे नोटिफाई कर सकता है, जिसको चाहे अपना एडवाइजर लगा सकता है। ये इख्तियार उसको आइन ने दिया है और लॉजिकल बात है, वो मुंतखब होता है और वजीर आजम के दिए गए डेलीगेटेड पावर्स के तहत काम करते हैं। इसलिए ऐसे फैसले जिससे इंतजामी अमल जो है उसमें रुकावट आई, यकीनन हर फैसला जाके कैबिनेट में लेके जाएं, ये पॉसिबल नहीं है और इससे हुकूमत के काम रुकते हैं। मैं हुकूमत का तर्जुमान नहीं हूं, सो अदालत को चाहिए कि अदालत बड़े अदब से कि अदालत माजी की गई कुछ ऐसे फैसलों के जो शायद हम नहीं कहते बदनीति के तहत हुए, लेकिन उससे कुछ अमलन रुकावटें आ रही हैं उसको भी दूर करें और आइंदा के लिए भी जिसका काम है उसे करने दें। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए खजाना अब्दुल हफीज शेख का कहना है कि हुकूमत नए वफाकी बजट में नए टैक्सेस नहीं लगाएगी।
کئی اشیاء پر ڈیوٹیز کو بھی کم کیا جا رہا ہے. معیشت کو فروغ دینے اور روزگار کے مواقع پیدا کرنے والے شعبوں کو مہارت دی جائیں گی. مشیر خزانہ نے کرونا وائرس کی وبا کے تناظر میں مستقبل کو مشکل قرار دیتے ہوئے کہا کہ آنے والے دنوں میں زیادہ محنت کرنا ہوگی. بجٹ میں کافی اشیاء پر ڈیوٹیز کو کم کیا جا رہا ہے. برآمدی شعبے کو فروغ دینے کے لیے جامع اقدامات کیے گئے. حکومت ٹیکس ری فنڈز کی ادائیگی کے نظام میں نمایاں بہتری لائے گی. مشیر خزانہ نے کہا کہ بنیادی مقصد عوام کو ریلیف فراہم کرنا ہے. حکومت کوششیں کر رہی ہے کہ امدادی پیکج کے ذریعے لوگوں کے ہاتھ میں کیش پہنچایا جائے. حکومت کو ورثے میں بڑے فرائض ملے جن کی ادائیگی کے لیے ہمیں وسائل کو موبلائز کرنا پڑا. خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. میونسپل کارپوریشن اسلام آباد نے عید کے موقع پر شہر کو صاف ستھرا رکھنے کے لیے کلین اینڈ گرین مہم کا آغاز کر دیا. ڈپٹی میئر سید ذیشان نقوی کہتے ہیں کہ سینٹری ورکرز کے مشکور ہیں جن کی بدولت یہ ممکن ہوا. دیکھتے ہیں رانا کامران کی رپورٹ. میونسپل کارپوریشن اسلام آباد نے عید کے موقع پر کلین اینڈ گرین مہم تیزی شروع کر دی ہے. ڈپٹی میئر سید ذیشان نقوی نے اس موقع پر ایم سی سینیٹیشن کے عملہ کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ کورونا کی وبا نے لوگوں کو گھروں تک محدود کر دیا ہے. اس صورتحال میں ایم سی کا عملہ فرنٹ لائن پر لوگوں کی خدمت میں پیش ہے. انہوں نے کہا کہ عید کے موقع پر ان لوگوں کو بھی یاد رکھیں جو آپ کی خوشی کی خاطر اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر آپ کی خدمت میں مصروف ہیں. پورے اسلام آباد میں کلین اینڈ گرین اسلام آباد کی جیسے ہمارا موٹو ہے ایم سی آئی کا، تو ہم نے یہ شروع کی ہے کیمپین. پورے اسلام آباد کا دیہی علاقہ ہو یا شہری علاقہ ہو، تمام ایریاز میں یہ کام جاری ہے. اس ٹائم سینیٹیشن سٹاف ہمارا جو صحیح معنوں میں ہیروز ہیں ہمارے، جو اس مشکل حالات میں بھی فرنٹ لائن پہ کام کر رہے ہیں اور اپنے شہر کو صاف رکھے ہوئے ہیں. تو یہ کیمپین عید کی وجہ سے تیز کی گئی ہے، ویسے تو یہ کیمپین سارا سال جاری رہتی ہے. ڈپٹی میئر سید ذیشان نقوی کے ہمراہ ڈائریکٹر سینیٹیشن سردار خان زمری نے مختلف علاقوں میں جاری صفائی مہم کا جائزہ لیا اور عملہ کی کارکردگی کو سراہا. سردار خان زمری اور ذیشان نقوی نے شہریوں سے گزارش کیا کہ عید کے موقع پر شہر کو صاف ستھرا رکھ کر ذمہ داری شہری ہونے کا ثبوت دیں. کیمرامین بشر کے ساتھ رانا کامران، ٹی وی ٹوڈے، اسلام آباد. رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی. آگے بڑھتے ہیں. پاکستان نے مقبوضہ کشمیر کے لیے بھارتی حکومت کے نئے ڈومیسائل قانون کو مسترد کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ اقدام کشمیری عوام کو مزید محروم کرنے کی کوشش ہے. ترجمان دفتر خارجہ عائشہ فاروقی نے ایک بیان میں کہا پاکستان کشمیری عوام کے حقوق کی پامالی کی کوششوں کی مذمت اور اسے رد کرتا ہے. نیا ڈومیسائل ایکٹ غیر قانونی اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کی خلاف ورزی ہے. ڈومیسائل ایکٹ جنیوا کنونشن اور پاک بھارت باہمی معاہدوں کی بھی خلاف ورزی ہے. ڈومیسائل ایکٹ کا مقصد مقبوضہ کشمیر کے آبادیاتی ڈھانچے کو تبدیل کرنا ہے. ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا تھا کہ ڈومیسائل ایکٹ کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کا عمل ناکام بنانے کی کوشش ہے. بھارت اپنے ایسے اقدامات کے ذریعے کشمیر کی متنازع حیثیت کو تبدیل نہیں کر سکتا. بھارت کشمیری عوام کو محکوم رکھنے اور ان کی مرضی کے خلاف اپنے منصوبوں میں کبھی کامیاب نہیں ہوگا. مقبوضہ کشمیر میں قابض بھارتی درندگی کی ایک اور مثال سامنے آ گئی. سری نگر میں قابض فورسز نے سرچ آپریشن کی آڑ میں 2 مکانوں کو دھماکے سے اڑا دیا. واقعے میں آل پارٹیز حریت کانفرنس کے سینئر رہنما اشرف صحرائی کا بیٹا جنیس صحرائی ساتھی سمیت شہید ہو گئے. مقبوضہ جموں کشمیر میں ایک اور سپوت جنیس صحرائی آزادی کی راہ پر قربان ہو گیا. حریت کانفرنس کے مرکزی رہنما اشرف صحرائی کے صاحبزادے جنیس صحرائی ساتھی سمیت سری نگر میں قابض فورسز کے ساتھ جھڑپ میں شہید ہو گئے. بھارتی فورسز نے سرچ آپریشن کی آڑ میں 2 مکان بھی دھماکے سے اڑا دیے. جنیس صحرائی کی شہادت کی خبر سن کر سری نگر کے واسی تمام بندشیں توڑ کر سڑکوں پر نکل آئے اور آزادی کے حق میں نعرے بلند کیے. مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے قابض افواج نے طاقت کا بے دریغ استعمال کیا اور آنسو گیس کے شیلز کی برسات کر دی جس سے متعدد مظاہرین زخمی ہو گئے. اور اب خبریں بین الاقوامی منظرنامے سے. بیجنگ کی ایک لیبارٹری میں تیار ہونے والی دوا کا چین کی مشہور یونیورسٹی پیکنگ میں تجربہ کیا گیا اور ماہرین کا کہنا ہے کہ نئی دوا حیرت انگیز طور پر نہ صرف متاثرہ شخص کو تیزی سے صحت یاب کرتی ہے بلکہ قلیل مدت کے لیے وائرس کے خلاف مدافعتی نظام بھی پیدا کرتی ہے. تحقیقاتی پروگرام کے سربراہ کا کہنا ہے کہ دوا کا جانوروں پر کامیاب تجربہ کر لیا گیا ہے. دوا کی تیاری کے لیے بیماری سے صحت یاب ہونے والے مریضوں کا پلازما استعمال کیا گیا. خیال رہے کہ اس وقت دنیا بھر میں کرونا وائرس کی 100 سے زائد ویکسینز کے تجربات جاری ہیں.
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ امریکہ افغانستان میں ابتدائی کچھ عرصے کے علاوہ کبھی بھی جیتنے کے لیے نہیں لڑا۔ امریکی صدر نے عالمی ادارہ صحت کو چین کی کٹھ پتلی قرار دیتے ہوئے فنڈنگ کے مکمل خاتمے کی دھمکی دے دی۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر صدر ٹرمپ نے امریکی میڈیا کو تنقید کا ہدف بنایا اور کہا کہ کوئی سمجھائے کہ ہم افغانستان میں 19 برس سے موجود ہیں اور اب وہاں فوجیوں کی تعداد میں کمی ہو رہی ہے۔ ہم کبھی بھی افغانستان میں جیتنے کی غرض سے نہیں لڑے اور ایک عظیم فوجی طاقت ہونے کے باوجود ہم افغانستان میں صرف پولیس فورس کا کردار ادا کرتے رہے ہیں۔ عالمی ادارہ صحت کا نظام چلانے والے ورلڈ ہیلتھ اسمبلی کا پہلا ورچوئل اجلاس ہوا۔ WHO کے سربراہ نے کورونا کے پھیلاؤ سے متعلق جلد تحقیقات کرانے کا وعدہ کیا۔ ورلڈ ہیلتھ اسمبلی کے آن لائن اجلاس میں سربراہ ڈاکٹر ٹیڈروس کا کہنا تھا کہ وہ جلد از جلد معاملے کی آزادانہ جانچ کرا کے وبا سے متعلق تجربات اور سباق پر نظر ثانی کریں گے۔ کورونا وائرس پر بین الاقوامی رد عمل کی مکمل جانچ پڑتال کے لیے چین نے عالمی ادارہ صحت کی سربراہی میں تحقیقات کی حمایت کا اعلان کیا۔ چینی صدر شی جن پنگ کہتے ہیں کہ چین نے کورونا کے مکمل معلومات شفاف انداز میں فراہم کی اور کورونا کے قابو میں آنے پر غیر جانبدار تحقیقات کی بھی حمایت کرے گا۔ شی جن پنگ نے کورونا پر قابو پانے کے لیے 2 سال کے لیے $2 ارب امداد دینے کا بھی وعدہ کیا ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انٹونیو گوٹریس نے ورلڈ ہیلتھ اسمبلی سے ویڈیو لنک خطاب کرتے ہوئے کہا کہ عالمی ادارہ صحت کا کوئی نعم البدل نہیں ہے۔ چلی میں لاک ڈاؤن کے باعث خوراک کی قلت پیدا ہو گئی۔ شہری اشیاء خوراک کی کمی پر سڑکوں پر نکل آئے۔ پولیس کے ساتھ جھڑپوں میں متعدد افراد زخمی ہو گئے۔ چلی میں بھوک سے ستائے افراد سڑکوں پر نکل آئے۔ مشتعل افراد نے پتھراؤ کیا اور جگہ جگہ لکڑی کے ڈھیروں کو آگ لگا دی۔ مظاہرین اشیاء خوراک کی دستیابی کا مطالبہ کرتے ہوئے حکومت کے خلاف سخت نعرے بازی کرتے رہے۔ پولیس نے مظاہرین کے خلاف آنسو گیس اور واٹر کینن کا استعمال کیا۔ پرتشدد مظاہروں کے بعد ملک کے صدر نے متاثرہ علاقوں میں خوراک پہنچانے کا وعدہ کیا ہے۔ عراقی دارالحکومت بغداد میں ایک مرتبہ امریکی سفارت خانے کو راکٹ سے نشانہ بنایا گیا ہے۔ راکٹ حساس علاقے میں خالی گھر کے احاطے میں گرا۔ سیکیورٹی حکام کے مطابق بغداد کے حساس ترین علاقے گرین زون میں ایک راکٹ گرا۔ یہ راکٹ شار فلسطین پر واقع علاقے الدریسی سے داغا گیا۔ راکٹ گرنے کے نتیجے میں مذکورہ مکان کی دیوار کو معمولی نقصان پہنچا۔ ٹینس اسٹار اعصام الحق نے ریکٹ نیلام کرنے کا اعلان کر دیا۔ کہتے ہیں کورونا وائرس سے پوری دنیا سمیت پاکستان میں بھی لاک ڈاؤن کی وجہ سے غریب اور دہاڑی دار طبقے کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ اعصام الحق نے کہا کہ ٹورنامنٹ جیتنے سے زیادہ انسانیت کی خدمت کرنے میں خوشی محسوس ہوتی ہے۔ ہم گھر گھر جا کر راشن تقسیم کر رہے ہیں۔ مشکل کی اس گھڑی میں روجر فیڈرر نے 50 لاکھ روپے میں شرٹ عطیہ کی۔ میں اپنے ریکٹ کو عطیہ کرنے کا اعلان کرتا ہوں۔ اسی طرح دنیا بھر میں کھلاڑی اپنی اپنی یادگار شرٹس، بیٹ اور دوسری چیزوں کو عطیہ کر رہے ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ کچھ ہی دیر میں حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ، ہمارے ساتھ